آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پھالیا میں سرجن کی ایم ایس ہسپتال پھالیا کو جان سے مارنے کی کوشش، ڈاکٹر عمران جاوید کا اپنے غنڈہ عناصر ساتھیوں کے ہمراہ ایم ایس پر دھاوا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پھالیا میں سرجن کی ایم ایس ہسپتال کو جان سے مارنے کی کوشش، اس بارے میں ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں سینئر جرنلسٹ سید حفیظ سبزواری۔ جی سبزواری صاحب، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، یہ واقعہ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پھالیا ضلع بنڈی بہاؤدین میں رونما ہوا ہے، جب آج علی صبح 8:15 ڈاکٹر قمر الزمان گرایا، جو کہ ایم ایس ہیں اسی اسپتال کے، وہ اپنی دفتر میں تشریف لائے تو انہیں بتایا گیا کہ حاضری رجسٹر پر ان کے نام کے سامنے سرجن ڈاکٹر عمران جاوید نے گول دائرہ لگا دیا ہے۔ معاملہ کی تحقیق کرنے جو ہی ڈاکٹر قمر الزمان گرایا ایم ایس سرجن آفس پہنچے تو وہاں پر موجود ڈاکٹر عمران جاوید سرجن، اس کے بھائی ابو بکر سمیت 3 مسلح افراد نے ڈاکٹر قمر الزمان گرایا پر حملہ کر دیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں، گالم گلوچ کی، بدتمیزی اور بد اخلاقی سے پیش آئے۔ اس موقع پر موجود ڈاکٹر جمال الدین، ڈاکٹر عارش رفیق اور عملہ کے دیگر لوگوں نے ڈاکٹر قمر الزمان گرایا ایم ایس کی جان بچائی۔ تینوں ملزمان قتل اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس تھانہ پھالیا نے ایم ایس ڈاکٹر قمر الزمان گرایا کی تحریری درخواست پر ڈاکٹر عمران جاوید سرجن، اس کے بھائی ابو بکر سمیت 3 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ جی جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔